2013 کے ایک دھماکے میں ایک میرا ایک دوست جو ہے جگری دوست جو اس کا ایک ٹکڑا بھی نہیں ملا تھا کہ اس کو کوئی پہچان سکے. اس کا ایک ہاتھ سے ایک انگلی کے ایک انگوٹھی سے اس کے ابو نے اس کو اس کے والد صاحب نے اس کو پہچان لیا تھا اور اس کو جمع کر رہا تھا وہاں سے جہاں پہ دھماکہ ہوا تھا. تو وہ وقت میرے لیے بہت مشکل تھا. میرا نام سجاد باتور ہے اور میں ایک فوٹوگرافر ہوں. فوٹوگرافی سے پہلے میں کریکٹر اینیمیٹر تھا, میں انیمیشن وغیرہ کرتا تھا. 2010 میں میرا جاب ہوا تھا عمان میں اور وہاں سے میں نے فوٹوگرافی شروع کی تھی. 2012 میں جب میں دوبارہ کوئٹہ آیا ہوں عمان سے, یہاں پہ نارملی میں اسٹریٹ فوٹوگرافی کرتا تھا. اپنے محلے میں بچوں کی تصویریں بناتا تھا, یہاں پہ دوستوں کے ساتھ ہم نارملی اسٹریٹ فوٹوگرافی ہم کرتے تھے. 2013 میں یہاں پہ ہمارے محلے میں ایک بہت بڑا دھماکہ ہوا جو C4 کیمیکل یہاں پہ یوز ہوا تھا. بیسکلی اس میں 100 سے زیادہ بندے شہید ہوئے تھے. اب وہاں سے میرا کام چینج ہو گیا. جس محلے میں میں بچوں کی اپنے پیاروں کی تصویریں بناتا تھا, اب وہاں سے میں نے کچھ نیا ہی اسٹائل کی فوٹوگرافی شروع کی. جس ٹاپک کو میں ہزار جنوسائڈ کے نام سے مختلف جگہوں پہ میں نے ایگزیبیشن بھی کروائی اس کی. اب اس حالات میں اگر میں کہوں کہ میرے حالات پہ کچھ اثر نہیں کیا تو یہ غلط بات ہے. اوبویسلی میرے حالات پہ, میری زندگی پہ, میں ہمیشہ اپنے فیملی کے بارے میں سوچتا ہوں, اپنے دوستوں کے بارے میں سوچتا ہوں, اپنے بارے میں سوچتا ہوں. کوئٹہ شہر میں میں اپنا اسٹریٹ فوٹوگرافی جو میرا شوق ہے اس کو بھی پورا کر لیتا ہوں, لیکن اس کے علاوہ میں یہاں پہ ویڈنگ فوٹوگرافی اور فیشن فوٹوگرافی بھی کر لیتا ہوں جہاں سے میرا اخراجات وغیرہ پورا ہو جاتا ہے. خیر کسی بھی صورت میں یہ تو کسی مسئلے کا حل نہیں. آپ بھاگ جائیں, اب بھی یہاں پہ لاکھوں کے حساب سے لوگ اس شہر میں رہ رہے ہیں. جو لوگ یہاں سے گئے وہ بھی کسی نہ کسی طریقے سے وہ بھی وکٹمز بنے. ہم اسی شہر میں پلے بڑھے, اسی شہر میں پیدا ہوئے ہیں, ہم کسی صورت میں اس شہر کو نہیں چھوڑ سکتے. ہم ابھی بھی چاہتے ہیں کہ یہاں پہ اس شہر میں دوبارہ سے امن آئے, لوگ دوبارہ سے ایک دوسرے سے مل گلے اور یہاں پہ جو ہے بیسکلی وہی والا ماحول ہو جو 10-15 سال پہلے تھے.